تو سنت اللہ یہ ہے جو نبی کے صحابہ پہ جو الزام لگائے وہی اس کے منہ پہ مار دینا، حق نواز اور اعظم تارک کی نہیں اور کسی آج کے دور کے مولوی کی بنائی ہوئی بات نہیں، سنت اللہ ہے اور اللہ کا شکر ہے۔ رزینا قسمت جب باری فینا، ہم رب کی اس تقسیم پہ راضی ہیں کہ رب نے ہمیں صدیق اکبر کی چوکی داری کے لیے چنا ہے۔